کالج کی لڑکیاں اوپن ایئر تھیٹر پہ بھی پرفارم کرتی تھیں. انہی لوگوں نے جو حالانکہ وہ نیشنل گارڈ میں انہوں نے بہت سیاسی کام بھی کیا اور مہاجروں کے ساتھ بھی مہاجر کیمپوں میں بھی کام کیا. جب فنکشن کرنے کی بات ہوئی تو وہ جھجک سے کہنے لگی اب اوپن آڈینس نہیں ہوگی, صرف لیڈیز آڈینس ہوگی. پارٹیشن کے فوراً بعد سے ہی آپ دیکھیں کہ ہندوستان نے تو بہت اسٹرانگ اپنی کلچرل آئیڈینٹیٹی بنا لی تھی, تو اس کے نسبت پاکستان بھی ڈھونڈ رہا تھا کہ کوئی قسم کی کلچرل آئیڈینٹیٹی بن جائے. پھر میں سمجھتی ہوں تبدیلی جب آئی, جب بھٹو کے زمانے تک ٹھیک رہا, پھر جب ضیاء الحق صاحب, جنرل ضیاء الحق نے جب یہ طے کیا کہ یہاں پہ اسلامی نظام ہوگا, تو انہوں نے یہ ساری چیزیں پہ کربز لگا دیا. انہوں نے بین ہی کر, رقص تو بین ہی کر دیا گیا, عورتوں کو اسٹیج پہ ڈانس کرنے, گھنگھرو پہن کے ڈانس کرنے کے لیے سے بین ہو گیا. ایک اب ہم کو لینا پڑا این او سی, نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ, جس میں باقاعدہ آپ کو سائن کرنا پڑتا تھا کہ آپ رقص نہیں کر رہے ہیں. پہلے یہ تھا رقص ایسی فحاشی نہیں پیش کی جائے گی, آپ پورنوگرافی کی بکس پبلش کرا سکتے ہیں لیکن اسٹیج پہ آڈینس کے سامنے نہیں کر سکتے. ڈرامے کے اوپر اور میوزک کے اوپر اور کوئی بھی پرفارمنس جس کے لیے ٹکٹ ہوں اس کے لیے یہ تھا. یہ ضیاء سے پہلے بھی اور ابھی یہ کوئی 3-4 سال کے بعد یہ الفاظ اتنا تبدیل ہوئے کیے گئے ہیں کہ نتھنگ کانٹری ٹو دا بیسکس آف اسلام. ہر طرح کا دور آیا اور ابھی بھی ہے, ابھی تو بہت زیادہ ایکسیپٹنس ہو گئی ہے کہ ڈانس کا, لیکن اسٹل وہ ڈانس کو برا سمجھتے, دیکھنے آ جائیں گے لیکن باہر جا کے پھر برا ضرور کہیں گے, یہ بات تو فیکٹ ہے. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ یونیورسٹی کا شو کرنے جاؤں گا, وہ بھی کلاسیکل, وہاں کے جو جس طرح کی تنظیمیں ہیں وہ تو مجھے اٹھانے آگے کہ اس کو یہ ناچنے والا ہے, اور یہ جس طرح کا ڈریس اپ, ایک تو ناچنے والا, اوپر سے گھنگھرو باندھا ہوا لڑکا, اوپر سے ڈریس اپ وہ ہندوانہ ڈریس, تو اس پہ آ گئے کہ یا تو یہ کیا کر رہے ہو, تم کس کو لے کر آ گئے ہو, تو وہ مجھے تو اٹھانے آ گئے تھے اور بولا کہ اس کو ماریں گے, تو میں تو بیک اسٹیج سے مجھے بھگایا گیا, گاڑی میں بٹھایا بھاگا. میں نے کہا دیکھا, میں بہت رویا, میں نے کہا کہ آج میری عزت بھی جاتی اور میں یا تو پٹتا, میری ٹانگیں توڑ دی جاتی, میں کبھی ڈانس نہیں کرتا. میں نہیں سمجھتی کہ عام پاکستانی جو ہے وہ بیسکلی ایک فنڈامنٹلسٹ ہے یا وہ سمجھتا ہے کہ ناچ گانا نہیں ہونا چاہیے. اور اب کی بات کریں تھوڑی سی کہ کیا فرق آیا نا, کہ اب ریاست نہیں ہم کو تنگ کر رہی ہے, مگر اب ہم کیسے پرفارمنس کریں پبلک میں, کہ ہمیں نہیں معلوم کہ پبلک میں کون بیٹھا ہوا ہے جو کہ بم بلاسٹ کر دے گا, جس کو لگے گا کہ یہ جو حرکت ہے یہ اس کے سوچ کے خلاف ہے, اس کے مذہب کے خلاف ہے, یا اس کے عقیدے کے خلاف ہے کیا. اور یہاں پہ تو ہیں اس طرح کے لوگ جو سوچتے ہیں.